وہ امام حسین جن کی آج تاریخ ولادت ہے، جن کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشہور ترین حدیث حسین منی وانا من حسین، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں، پوری کائنات رسول سے ہے اور رسول سے حسین ہے، اور پھر رسول فرما رہے ہیں کہ میں حسین سے ہوں، جس کا وجود مبارک امید بقائے کردار مصطفیٰ ہو، وہ کس کے لیے پھر سر و سامان و سبب بقا نہیں بن سکتا؟ ہم میں سے ہر ایک اپنی بقا کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنی دنیا اور آخرت کے زندہ اور روشن مستقبل کے لیے حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام سے توسل کر سکتا ہے، باب توسل کھلا ہوا ہے، حسین زندہ تھے، زندہ ہیں اور زندہ رہیں گے، اور جو آقا حسین سے متمسک ہو جائے گا، جو آقا حسین سے وابستہ ہو جائے گا، وہ بھی زندگی کی بے پناہ جاودہ نعمت سے مالا مال ہو جائے گا۔ آپ تمام حضرات کو سرکار سید الشہداء علیہ السلام کی ولادت بہت مبارک ہو، دل سے تبریک پیش کیجئے اہل بیت کی خدمت میں، پیغمبر کی خدمت میں، حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی خدمت میں، حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی خدمت میں، امام حسن کی خدمت میں، تمام معصومین کی خدمت میں، حضرت حجت علیہ السلام کی خدمت میں، اور تمام مومنین، تمام مسلمین اور تمام بشریت کو مبارک ہو میلاد منجی بشریت، میلاد شافع روز جزا حضرت امام ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام۔ پروردگار ان کے توسل سے، ان کے تصدق سے دنیا میں تمام انسانوں کے اوپر آئی ہوئی ہر بلا کو برطرف فرمائے انشاءاللہ، اور ہمارے لیے ہمارا مستقبل روشن سے روشن تر فرمائے۔